السلام علیکم ناظرین، رائل پروڈکشن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد ذیشان۔ ناظرین، آج میں نے پنجاب کی سرزمین سے ایک ہیرا ڈھونڈ نکالا ہے۔ اس ہیرے کا تعلق پنجاب کے شہروں میں سے ایک شہر سانگلہ ہل کے نواحی علاقہ برویا چک چھتی سے ہے۔ ناظرین، یہ ہیرا آنکھوں سے بے نور مگر دل سے روشن ہے۔ اتنے خوبصورت انداز سے نعت پڑھتے ہیں جسے کوئی بھی سن کر اس کا دیوانہ ہو جائے۔ ناظرین، سوشل میڈیا پر ہزاروں لاکھوں لوگوں کو مقبولیت دینے والے آپ لوگ ہیں، لیکن اس کے اندر جو ٹیلنٹ اللہ کی ذات نے رکھا ہے وہ انتہائی خوبصورت ہے۔ اس کی آواز اتنی پیاری ہے کہ یہ جو بھی کلام اور نعت پڑھتے ہیں وہ آپ کے دل کو چھو جائیں گے۔ صرف چند لمحات آپ نے اس کو دینے ہیں اور اس کی قابلیت کو چیک کرنا ہے کہ اس کی آواز واقعی آپ کے دل میں اترتی ہے۔ میں یہ بات دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کی آواز آپ کے دل میں اتر جائے گی اور آپ مجبور ہو جائیں گے کہ اس کی ویڈیو کو شیئر کر سکیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ اس کی آواز کتنی خوبصورت ہے اور ہم سب مل کر اس کی آواز کو آگے کس طرح لے کر جا سکتے ہیں۔ یہ محمد شبیر ہیں اور حافظ محمد شبیر نقشبندی ان کا پورا نام ہے۔ میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرتا اور آئیے ڈائریکٹ ان سے سنتے ہیں تلاوت قرآن پاک۔ جی، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما كل من عليها فان۔ جی ماشاءاللہ، خوبصورت آواز تھی، کیا کمال کی آواز تھی، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ جی اب ہم حافظ صاحب سے ایک نعت بھی سنتے ہیں، آئیے۔ میں ہوں سہکار مدینہ کا گدا، جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں۔ آج بھی خیمہ افلاک سے آتی ہے صدا، ان کو جنت کی بشارت دے دو، جو شہنشاہ مدینہ کی ثنا کرتے ہیں۔ اپنا ایمان مسلک ہے یہی فاروقی، کہ دو جہاں ان کا وفادار ہے جو سیدہ زہرا کے بچوں سے وفا کرتے ہیں۔ میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا، جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، اب حافظ صاحب ہمیں صرف چند دو لائنیں جو ہے نا کلام کی وہ ہم سنا دیں ہمیں۔ جی ماشاءاللہ۔ راہ دے راہ دے، ہر کوئی آنکھیں
بن مرشد راہ نہیں لبنا، تیرل مرسی وچرا دے بن مرشد تینو راہ نہیں لبنا، تیرل مرسی سبحان اللہ ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز تھی حافظ صاحب کی، اور میرے خیال سے یہ آواز آپ کے دلوں میں اتر چکی ہوگی۔ حافظ صاحب کا نمبر نیچے سکرین پر شیئر کر رہا ہوں، انشاءاللہ آپ ضرور ہمیں بتائیں گے کہ ان کی آواز کتنی خوبصورت تھی، اور ہمیں ضرور بتائیے گا کہ ان کو پروموٹ کیسے کیا جا سکے تاکہ یہ بڑے بڑے چینلوں پر آ کے پاکستان کا نام روشن کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔